अस्सलाम वालेकुम प्यारे दोस्तों। अर्तुगरुल गाज़ी जो हैं ये 13वीं सदी में उस्मानी रियासत के बानी माने जाते हैं। अर्तुगरुल ने अपनी ज़िंदगी में सल्तनत उस्मानिया की राह हमवार की और उस्मान गाज़ी अर्तुगरुल गाज़ी का बेटा था, जिसने बाद में सल्तनत उस्मानिया का अर्तुगरुल की वफ़ात के बाद ऐलान किया। अर्तुगरुल ने अपनी ज़िंदगी में बहुत सी जंगें लड़ीं। आजकल पाकिस्तान में पीटीवी पर अर्तुगरुल गाज़ी का तुर्की का बना हुआ ड्रामा दिखाया जा रहा है, जिसमें तुर्क कबाइल का रहन सहन दिखाया गया है और इनकी इस्लाम से मोहब्बत दिखाई गई है। अर्तुगरुल गाज़ी का कबीला भेड़ बकरियां चराया करता था और ये खाना बदोशों की तरह ज़िंदगी गुजारते थे। आगे बढ़ने से पहले हमारा चैनल सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाएं ताकि हमारी हर नई आने वाली वीडियो का आपको नोटिफिकेशन मिल सके। अर्तुगरुल गाज़ी का बाप सुलेमान शाह था। वो अर्तुगरुल गाज़ी से पहले अपने कबीले का सरदार हुआ करता था और सुलेमान शाह अपनी सरपरस्ती में अपने कबीले को मंगोलों के हमलों से बचने के लिए वस्त एशिया से ईरान और फिर वहाँ से शाम और शाम से मुख्तलिफ इलाकों से होता हुआ एहलत की तरफ जा रहा था और फिर ये एहलत से हलब गए थे और फिर हलब से ये सुगोत गए थे। मकानी के दरमियान ही अर्तुगरुल गाज़ी के बाप की रास्ते में ही मौत हुई थी एक दरिया में डूबकर। अब ये हिजरत करते हुए अनातोलिया पहुँचे तो वहाँ पर जंग हो रही थी जो कि सल्जोकी हुकूमत की फ़ौज और सलीबियों के दरमियान थी और सलीबी तादाद में ज़्यादा थे और सल्जोकी फ़ौज जो थी वो कम थी। सल्जोकी हार रहे थे ये जंग, तो अर्तुगरुल गाज़ी को कुछ पता नहीं होता कि ये दो ग्रोह कौन हैं और क्यों लड़ रहे हैं। तो ये देखता है कि कम तादाद वाले जो हैं वो हार रहे हैं, तो ये 400 घोड़सवारों के साथ जिन लोगों की तादाद कम थी उनकी मदद करता है और ये जंगली लोग ज़्यादा तादाद वालों को हरा देते हैं। उसके बाद सल्जोकी हुकूमत का बादशाह इसको इनाम के तौर पर एक जगीर देता है जिसका नाम सुगोत होता है और कहता है कि जब भी हमें ज़रूरत पड़े तो हमारी जंग में मदद करना और हमारे सरहदी इलाके की हिफाजत करना जो बरज़ंतीनियों के साथ मिला हुआ है। अर्तुगरुल गाज़ी और इसका कबीला जब हलब की सरहद के पास अपने खैमे लगाकर रह रहा होता है तो दूसरी तरफ सरहद के सलीबियों का एक बहुत मजबूत किला था। वो सलीबी इन लोगों के कबीले को भी तंग करते थे और नुकसान पहुंचाते थे और सुल्जोकियों की सल्तनत को भी नुकसान पहुंचाते थे। तो अर्तुगरुल गाज़ी ने वो किला फतह किया और सुल्तान अलाउद्दीन को दे दिया। बाद में अर्तुगरुल की शादी सुल्तान अलाउद्दीन की भतीजी हलीमा सुल्तान से हुई और इसमें से इसके 3 बेटे पैदा हुए। उनमें से सबसे बड़ा गंदोज, उससे छोटा सोचीबे और सबसे छोटा उस्मान होता है। जो उस्मान होता है वह बड़ा होकर सल्तनत उस्मानिया का ऐलान करता है। जब मंगोलों ने हमला किया, ये सल्जोकी हुकूमत में ही रह रहे होते हैं, तो अर्तुगरुल ने मंगोलों को शिकस्त दी और उनके एक अहम कमांडर को भी मार दिया जिसका नाम नोयान था और इसको मंगोल बादशाह उकताई ख़ान ने भेजा था और उकताई ख़ान चंगेज़ ख़ान का बेटा था और उकताई ख़ान के बेटे का नाम हलाकू ख़ान था जो इंसानी खोपड़ियों के मीनार बनाया करता था कत्ल करके। 1258 ईस्वी में हलाकू ख़ान की फ़ौज, जिनको मंगोल भी कहते थे, उन्होंने अब्बासी ख़ानदान के दारुल हुकूमत बगदाद पर हमला किया था और बगदाद को फ़तह किया और वहाँ पर जितने भी मुसलमान थे उन सब को कत्ल कर दिया। बच्चे, बूढ़े, जवान, मर्द, औरतें, जो भी मिला मुसलमान उन सब को इन्होंने कत्ल कर दिया और वहाँ पर इन्होंने आग लगा लगा कर मुसलमानों को जलाया और गैर मुस्लिमों को सिर्फ छोड़ा उन्होंने और कुछ लोग जो मुसलमान थे वहाँ से उन्होंने भागकर अपनी जानें बचाईं। कुछ लोग पहाड़ों की चोटियों पर छुप गए और कुछ लोग गारों में और कुछ लोग जंगलों में छुप गए। वहाँ पर जिन लोगों ने भागकर अपनी जानें बचाई थी उनमें से कुछ लोग सुगोत आ गए। सुकून की तलाश में वो सुगोत में रहने लगे और फिर हर तरफ दुनिया में मंगोलों ने लूट मचाई हुई थी, तो उनमें कुछ रहबर थे, कुछ दरवेश थे, कुछ फ़ौजी, कुछ किसान, कुछ मज़दूर, कुछ तिजारती लोग थे जो तिजारत करते थे। हर तरह के लोग शामिल थे, वो भी सुगोत की तरफ आ गए और यहाँ पर रहने लगे। गाज़ी ने भी अपना कबीला सुगोत में आबाद कर लिया हुआ था और बाकी जो तुर्क कबाइल थे उनको अगोज़ ख़ान की जो औलाद थी ये 12 कबाइल थे और ये सब काई कहलाते थे। अगोज़ ख़ान की औलाद थे। अर्तुगरुल ने इन सब को अपने झंडे के नीचे जमा कर लिया और खुद अर्तुगरुल इन कबाइल का सरदार आला होता था। अर्तुगरुल गाज़ी जब भी किसी मुसीबत में होते थे और तो उनकी रूहानी शख्सियत इब्न अरबी जो कि इंदलस से आए हुए थे इनकी रहनुमाई करते थे और उन्होंने अर्तुगरुल गाज़ी को कई बार मौत के मुंह से निकाला।
اللہ تعالیٰ کی مدد سے، اور جب بھی کوئی مصیبت اور مشکل ہوتی تو ارطغرل غازی ان سے رہنمائی حاصل کرتے تھے۔ ارطغرل کا بیٹا عثمان غازی بہت بہادر اور دلیر تھا۔ یہ اپنے والد کی وفات کے بعد اپنے قبیلے کا سردار بنا تو اپنی عقل مندی سے فیصلے کیے۔ اس نے سلجوقی سلطنت کا ساتھ نہ چھوڑا اور آخر تک سلجوقیوں کی ہر لحاظ سے مدد کی اور کئی قلعے فتح کیے، اور اسی وجہ سے سلطان علاء الدین نے عثمان کو اپنے کنٹرول والے علاقوں میں اپنے نام کا خطبہ دینے کی اجازت دے دی اور ساتھ ہی اپنے نام کا سکہ جاری کرنے کی بھی اجازت دے دی۔ اور جب سلجوقی سلطان مارا گیا ایک جنگ میں تو عثمان نے 1299 عیسوی میں ارطغرل غازی کی وفات کے 10 سال بعد سلجوقی سلطنت سے علیحدگی کا اعلان کیا اور اپنی سلطنت کی بنیاد رکھی، جس کا نام سلطنت عثمانیہ رکھا۔ عثمان غازی کی 2 شادیاں ہوتی ہیں، ایک مالا خاتون سے جو کہ ایک شہزادی ہوتی ہیں سلجوق سلطنت کی، اور دوسری ایک درویش کی بیٹی سے جس کا نام شیخ ادابالی تھا۔ اس درویش کی بیٹی سے عثمان کی شادی ہوتی ہے۔ عثمان ایک دن شیخ ادابالی کی درگاہ پر سو رہا ہوتا ہے تو اس نے ایک خواب دیکھا، اور اس خواب میں دیکھتا ہے کہ ایک چاند شیخ ادابالی کے سینے سے نکلا اور وہ عثمان کے سینے میں اتر گیا، اور ایک درخت اس کے پہلو سے نکلا اور یہ بڑھتا ہوا چلا گیا اور اس کی شاخیں بحر و بر پر چھا گئیں، اور اس درخت کی جڑ سے نکل کر دنیا کے 4 دریا بہہ رہے تھے، اور یہ 4 بڑے بڑے پہاڑ اس کی شاخوں کو سہارا دیے ہوئے تھے۔ اس کے بعد ایک ہوا چلی اور اس درخت کے پتوں کا رخ ایک عظیم و شان شہر کی طرف ہو گیا، اور یہ شہر اسی جگہ پر تھا جہاں 2 براعظم اور 2 سمندر ملتے تھے، اور یہ شہر ایک انگوٹھی کی طرح نظر آتا تھا۔ عثمان یہ انگوٹھی پہننا چاہ رہا تھا کہ اس کی آنکھ کھل گئی، اور عثمان نے یہ خواب شیخ ادابالی کو بتایا تو شیخ ادابالی نے عثمان کو بتایا کہ اللہ تعالیٰ نے تم کو اور تمہاری اولاد کو اسلام کی خدمت کے لیے منتخب کر لیا ہے، اور میری بیٹی کی شادی تم سے ہوگی۔ شیخ ادابالی کی بیٹی کا نام بالا خاتون تھا۔ بعد میں یہ خواب سچ ثابت ہوا اور عثمان کی اولاد نے 3 براعظموں پر حکومت کی۔ عثمان غازی کو ابتدا ہی سے سلطنت عثمانیہ کی بنیاد ڈالتے ہی بہت سارے مسائل کا سامنا کرنا پڑا، اور اس کی سلطنت کی سرحدیں برزنطینی امپائر سے ملی ہوئی تھیں۔ عثمان اپنی رعایا میں عدل و انصاف سے فیصلے کرتا تھا، اور یہ اپنے باپ کی طرح بہت عقل مند حکمران تھا۔ اس نے اپنی زندگی میں کبھی دولت کو اہمیت نہیں دی تھی، اور اس کو جو بھی مال غنیمت حاصل ہوتا یہ غریبوں اور یتیموں کا حصہ پہلے نکالتا تھا، اور اس کے بعد یہ باقی کا حصہ اپنی فوج میں تقسیم کر دیا کرتا تھا۔ عثمان ایک رحم دل اور سخی انسان تھا۔ جب اس کی اولاد میں سے کوئی بھی سلطنت عثمانیہ کا بادشاہ بنتا تھا تو اس کی کمر کے ساتھ اس کی تلوار باندھی جاتی تھی اور دعائیں کی جاتی تھی کہ یہ حکمران بھی عثمان کی طرح سخی ہو۔ برزنطینیوں نے عثمان کی سلطنت کو ابتدائی ایام میں ہی ختم کرنے کی کوشش کی اور اس کے ساتھ جنگ کرنے کا فیصلہ کیا۔ ان کے مقابلے میں عثمانی فوج بہت کمزور تھی، اور 13 سن 1 عیسوی میں برزنطینیوں نے ادرا نوس، مادانوس، قسطلہ، قطع، بورسیا وغیرہ کے کچھ نصرانیوں کو ساتھ ملا کر عثمان کی نوزائیدہ سلطنت کو ختم کرنے کے لیے جنگ کی، اور اس جنگ میں عثمان نے سپہ سالاری کی، اپنی فوج کی اور اپنے جوہر دکھائے اور خود جنگ میں گھس گیا اپنی فوج کے ساتھ، اور برزنطینیوں کو اس میں شکست دی۔ اور جب اس کی اس جنگ اور بہادری کا لوگوں کو پتہ چلا تو انہوں نے ساتھ والے علاقے جو تھے وہ خود ہی عثمان کے ساتھ شامل ہونا شروع ہو گئے، اور پھر 13 سن 8 عیسوی میں عثمان نے اکٹھے ہی ایک کے بعد ایک کر کے آک حصار، کوج حصار، قطع، لفقہ کے قلعے فتح کیے، اور 13 سن 13 عیسوی میں کبوہ، تکرر بیکار، یکتیہ، تراکوہ کے قلعے فتح کر لیے۔ اس کے بعد بروسا کا محاصرہ کر لیا۔ یہ شہر بہت اہمیت کا حامل تھا، اور اس شہر کی دیواریں بہت مضبوط تھیں، اور اس شہر کے امیر کے ساتھ 10 سال تک
جنگ کی عثمان نے اور بہت مشکلات کے بعد نصرانی سپہ سالار نے ہار مانی اور اس شہر پر بھی عثمان کا قبضہ ہو گیا۔ اس شہر کا امیر تقلی نوس تھا اور بعد میں اس نے بھی اسلام قبول کر لیا تھا اور بعد میں وہ دولت عثمانیہ کے مشہور سپہ سالاروں میں شامل ہوا اور عثمان کی شخصیت سے متاثر ہو کر بہت سے اسلامی گروہ سلطنت عثمانیہ کے جھنڈے تلے آ گئے اور عثمان کے کچھ الفاظ بہت مشہور ہوئے۔ جب وہ بستر مرگ پر تھا تو اس نے اپنے بیٹے کو ایک نصیحت کی اور خان کو کہ جہاد فی سبیل اللہ کے تسلسل کو قائم رکھنا اور دین اسلام کو ہمیشہ سربلند رکھنا، اور میری نسل سے جو شخص بھی حق اور عدل سے روگردانی کرے گا روز حشر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی شفاعت سے محروم رہے گا۔ بعد میں اس کی نسل سے ہی محمد فاتح نے قسطنطنیہ کو فتح کیا اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی احادیث کو سچ کر دکھایا، اور اس کی نسل کی حکومت 3 براعظموں تک پھیلی اور عثمان کا خواب تعبیر ہوا۔ سلطنت عثمانیہ 1291 سے شروع ہو کر 1924 تک رہی۔ یہ 600 سال تک کا عثمانیوں کی حکومت کا دور بنتا ہے اور اس خاندان کے 37 سلطانوں نے حکومت کی، جبکہ دنیا میں اور کسی بھی خاندان کی اتنی دیر حکومت نہیں رہی۔ میں امید کرتا ہوں کہ ہماری آج کی ویڈیو آپ لوگوں کو پسند آئی ہوگی۔ اپنا اور اپنی فیملی کا اور اپنے ارد گرد کے لوگوں کا خیال رکھیں۔ اللہ حافظ۔